السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، حضرات، کل ناغا ہو گیا تھا، حالانکہ ہم نے ایک ویڈیو ریکارڈ کیا تھا مختارات اول کا، لیکن اس میں آواز نہیں تھی. پھر ایک مشغولیت آ گئی، اس لیے کل اپلوڈ نہیں کر سکے. وَهَذَا مَعَ سُوءِ الْقَضَاءِ، یہ مختارات ثانی ہے. بخیل حکیم، مکان مالک اور کرایہ دار کے درمیان کیسا تعلق ہوتا ہے، اس میں اس کو بتایا گیا ہے. یہ آخری چپٹر ہے اس کا. وَهَذَا مَعَ سُوءِ الْقَضَاءِ وَالْإِحْوَاجِ إِلَى طُولِ الْإِقْتِضَاءِ، اور یہ کرائے دار مکان مالک کو جو نقصان پہنچاتا ہے اور جو جھلاتا ہے، جس کی تفصیل ابھی گزری، اس کے ساتھ مزید یہ بھی ہوتا ہے کرائے دار کی جانب سے مکان مالک کے ساتھ کہ ھذا مع سوء القضاء، یہ سب کچھ ہوتا ہے کرائے دار کی جانب سے سوء القضاء، ادائیگی میں برا رویہ اپنانے کے ساتھ ساتھ. مع سوء القضاء یعنی سوء قضاء الکرایہ، کرائے کی ادائیگی میں اچھا رویہ نہیں اپنایا جاتا ہے، بڑا جھلایا جاتا ہے. والاحواج الى طول الاقتضاء، احوج يحوج احواجا، اس کے معنی ضرورت مند بنانا اور مجبور کرتے ہیں، ضرورت مند کرتے ہیں، بار بار تقاضا کرنے کا، اس کی طرف ہمیں مجبور کیا جاتا ہے کہ بار بار تقاضا کریں، تب وہ ادا کرتے ہیں. جیسے انت تحویجونی الى عمل کثیر، کہ آپ مجھے مجبور کرتے ہیں بڑے عمل کا. ومع بغض الساکن للمسکن، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ کرائے دار نفرت کرتا ہے مکان مالک سے. مسکن ٹھہرانے والا، ساکن ٹھہرنے والا. وحب المسکن للساکن، جبکہ مکان مالک محبت کرتا ہے کرائے دار سے. کیوں؟ لِأَنَّ الْمُسْكِنَ يُحِبُّ صِحَّةَ بَدَنِ السَّاكِنِ وَنَفَاقَ سُوقِهِ، اس لیے کہ مکان مالک چاہتا ہے کرائے دار کے جسم کی تندرستی، تبھی تو کرایہ دے گا. تو اس لیے تو دعا کرتا ہے، اللہ اس کو تندرست رکھ تاکہ یہ کام کرے اور مجھے پیسہ دے. ونفاق سوقه، اور مکان مالک چاہتا ہے اس کے بازار کا گرم ہونا. ان کان تاجرا، اگر تاجر ہے تو کرائے دار، اس کی تجارت کا ترقی کرنا. نفاق کہتے ہیں گرم بازاری کو، نفقت السوق، بازار گرم ہو گیا. نفق ينفق نفاقا، خوب رائج ہونا، مطلب خوب ترقی کرنا، مطلب یہ ہوا. تو اس کی ترقی چاہتا ہے، اس کی تجارت کا فروغ چاہتا ہے. ان کا نا تاجرن، اگر وہ تاجر ہے تو. وتحرك صناعته، ان کا نا صانعا، اور اس کی صنعت میں حرکت اور گرمی اور نشاط اور ترقی چاہتا ہے اگر وہ صانع ہے تو. ومحبت هذا مع سوء القضاء، ومحبت الساكن، جبکہ کرائے دار یہ چاہتا ہے
اَنْ يَشْغَلَ اللَّهُ عَنْهُ الْمُسْكِنَ كَيْفَ شَاءَ کہ اللہ تعالی اس سے مکان مالک کو غافل کر دے اور ہٹا دے، کیف شاء جیسے بھی چاہے اللہ ویسے ہٹائے رکھے، مکان مالک کو اس سے ہٹائے رکھے۔ شغال عنہ کے معنی ہٹانا، یعنی مکان مالک پھنسا رہے اور مجھ سے مطالبہ نہ کرے، یہ چاہتا ہے۔ تو فطری طور پر مکان مالک کرایہ دار کی تندرستی، اس کی برکت چاہتا ہے، اور کرایہ دار چاہتا ہے کہ یہ مکان مالک مجھ سے غافل رہے، مجھ سے دور رہے، کسی چیز میں پھنسا رہے۔ شغالا بھی مطلب مشغول کرنا، شغالا ہو عن ہو اس سے اس کو ہٹا دینا، اللہ مکان مالک کو اس سے دور رکھے، کئی فشا کیسے بھی اللہ چاہے ویسے، انشاء شغالا ہو، اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی ہو تو اس کو مشغول کر دے بعینی اس کی ذات سے کہ اسی کو مار دے اللہ تعالیٰ، و انشاء بزمانی اگر اللہ چاہے تو آفات زمانے سے اس کو مشغول کر دے، مصیبتوں سے۔ زمانی سے مراد یعنی آفات زمانی، و انشاء بحبسین اگر اللہ چاہے تو جیل میں اس کو بند کر کے اللہ مشغول کر دے، اور چاہے تو مار کر موت دے کر۔ وَمَدَارُ مُنَاهُ بس اس کی تمناؤں کا محور یہ ہوتا ہے کہ اَن يُشْغَلَ عَنْهُ کہ وہ مشغول ہو جائے، اس سے دور رہے۔ يُشْغَلَ عَنْهُ اگر يُشْغَلَ بِهِ کہیں گے اس میں مشغول ہو جائے، يُشْغَلَ عَنْهُ مطلب دوسری چیزوں میں مشغول ہو جائے، اس سے دور رہ کر۔ تو تمناؤں کا محور مدار منا ہو، آپ کہہ سکتے ہیں مدار منا الناس فی هذه الایام السیارۃ البازخۃ و التجارۃ الفخمۃ، یہ تمناؤں کا محور ہے۔ ثم لا يبالي كيف كان ذلك الشغل پھر اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کرایہ دار کو کہ یہ مشغولیت کیسی ہو، الا انه كلما كان اشد لیکن مکان مالک کی مشغولیت اور اس کی پریشانی جس قدر شدید ہوگی اس کو زیادہ محبوب ہوگی۔ كان احب اليه اي الى الساكن وكان اجدر ان يامن اور پھر وہ اس قابل ہوگا ان يامن کہ وہ امن کے ساتھ رہے، وہ اخلاقا اور اس کا اہل ہوگا، خلیق سے بنا یہ اخلاقا، انہ خلیق بذالک اے اہل لذالک اور وہ اس قابل ہوگا لئن یسکنا کہ وہ سکون میں رہے، کیونکہ مکان مالک اب مشغول ہے۔ وعلی انہ ان فترت سوقہ اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہوگا، اعلی یعنی مع ذالک کہ ان فطرت سوقہ کہ اگر کرایہ دار کا بازار ماند پڑا، فطرت کس کی ضد ہے؟ نفقت کی، نفقت سوقہ اس کی ضد ہے، کسدت سوقہ فطرت سوقہ یعنی اس کی تجارت ماند پڑی، او کسدت صناعتہ یا اس کی صنعت ٹھپ ہو گئی، تو الحا وہ اصرار کرے گا فی طلب التخفیف رعایت کا مطالبہ کرنے میں، کنسیشن کا مطالبہ کرنے میں، من اصل الغلہ اصل کرائے میں، والحقیتہ اور گھٹا دینے کے اندر وہ اصرار کرے گا گھٹانے کا، حقیتہ حتی یحطم نے گھٹانا، مما حصل علیہ جو اس پر واجب ہوا ہے، من الاجرا کرایہ اس میں سے کٹوتی کرنے کا مطالبہ کرے گا۔ وعلی انہ ان اتاہ اللہ بالاربا اور اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو فائدہ دیا، فی تجارتی تجارت میں کرایہ دار کو، والنفاق فی صناعتی اور صنعت خوب ترقی دی، خوب چلی صنعت، لم یرا تو وہ یہ خیال نہیں کرے گا، ان یزید قیراتا فی ضریبتی کہ اپنے خراج میں اور کرائے میں ایک روپیہ بڑھا دے، ولا ان یعجل فلسا قبل وقتی اور قبل از وقت ایک پیسہ بھی پہلے دینے کا خیال نہیں کرے گا۔ تو الفاظ تو آپ کو مل گئے اس میں بہت اچھے اچھے، خفف عنہ کم کر دینا، حط عنہ میں نے کم کر دینا، کسدت السوق فطرت السوق بازار کا ٹھپ ہو جانا، صنعت کا
مان پڑ جانا. نفقت السوق و نفقت التجارہ و راجت التجارہ, تجارت کا فروغ پانا. اور مدار و مناہ تمناؤں کا محور, شغلہ بھی مشغول کرنا, شغلہ عنہ اس سے ہٹانا. احوجہ ضرورت مند بنانا, انت تحوجنی یا طالب ان اضرب کا, آپ مجھے مجبور کر رہے ہیں بچے کہ ہم آپ کو ماریں. اجدر ان یامن اذا کان المرء متصلا بربه عز وجل وكان قلبه متعلقا بقدرته وبجوده وبرحمته كان اجدر ان يعيش امنا مطمئنا. اللہ سے جتنا قریب ہوگا بندہ اس قابل ہوگا کہ مطمئن زندگی گزارے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه اجمعين.